سبوكي لادي تيمن هيميرا لادي آه بچو سونا نار لوگو کو ایک آدھے بچو کچھ بچے تھے نادان وہ کرتے تھے ہر وقت شیطانیاں گھر والوں کو اتنا تنگ کرتے تھے کہ گھر والے ان سے اکتا چکے تھے ہر وقت موبائل پہ لگے رہتے تھے اور لڑائی جھگڑا کرتے رہتے تھے ایک دن ان کے گھر والوں نے تنگ آ کر ان کو سٹور روم میں بند کر دیا اور ان کو کچھ کھانے پینے کو نہیں دیا اور ان سے موبائل بھی چھین لیے اور ان کو آپس میں بات چیت بھی نہیں کرنے دی وہ سارا دن سٹور روم میں روتے رہے جب رو رو کے بھوک پیاس سے ڈھال ہو گئے تو انہوں نے اپنے گھر والوں سے سوری بول دیا اور کہا ہمیں معاف کر دیں ہم آئندہ سے کبھی بھی لڑائی جھگڑا نہیں کریں گے اور آپ لوگوں کا کہنا مانیں گے پھر ان کے گھر والوں نے انہیں معاف کر دیا اور پھر بچے سکون سے خوشی خوشی رہنے لگے